السلام علیکم. 17 تاریخ کو NA 120 لاہور میں ایک ضمنی الیکشن ہوئے جا رہی ہے. وہاں پہ کلثوم نواز صاحبہ کینڈیڈیٹ ہیں جو پہلے دن سے نامینیشن پیپر بھرنے کے بعد باہر چلی گئیں اپنا علاج کرانے کے لیے, اور یہاں پہ ہماری ڈاکٹر یاسمین راشد جو ایک مڈل کلاس کی ورکنگ ڈاکٹر ہیں, پروفیسر ہیں, جو ایک پڑھی لکھی خاتون ہیں, وہ پاکستان تحریک انصاف کی نمائندگی کر رہی ہیں. میں سب سے پہلے ان ماؤں سے مخاطب ہوں گا جو اپنا علاج کرانے کے لیے جن کے خاندان ان کو کہیں نہیں لے کے جا سکتے, ان کو یہیں رہنا پڑتا ہے, اور یہاں نہ علاج کے کوئی فیسلٹی ہے, نہ ہسپتال ہے, نہ بیچارے غریب لوگوں کو کوئی چیز پوچھتا ہے کوئی. ان ماؤں بہنوں کا کیا بنتا ہے جن کے پاس پیسے نہیں ہوتے اور وہ ملک سے باہر نہیں جا سکتی؟ ان ماؤں بہنوں سے میں مخاطب ہوں کہ آپ اپنے ووٹ کہاں ادا کریں اور آ کے بتائیں ان لوگوں کو جو پچھلے 30 سال سے پاکستان کے اوپر ایک مافیا بن کے مسلط ہیں کہ اب بہت ہو گئی ہے, اب اور نہیں چلے گا, اب تبدیلی کا وقت آ گیا ہے. اپنے ووٹ کا حق استعمال کریں, اپنے لیے استعمال کریں. نیا پاکستان.